अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, सलामत रखे, खुश रखे, इसी तरह हंसता मुस्कुराता रखे। हमारी बहुत सारी दुआएं आपके साथ हैं। पहले दिन से कह रहे थे कि पाकिस्तान ने ही ट्रंप की मदद करनी है और ये जंग बंदी होनी है, मामलात हल होने हैं। ट्रंप को इस मुश्किल वक्त से पाकिस्तान ने ही निकालना है और वो वक्त आ गया। मैं अपने टीवी चौक शोज़ में क्या कह रहा था, मैं आपको वो भी सुनवाऊँगा। आप वो सुनेंगे तो अंदाज़ा होगा कि मैं हफ्ता डेढ़ हफ्ता पहले से कह रहा था कि ट्रंप को अगर कोई इस मुश्किल से निकालेगा तो वो है फील्ड मार्शल और पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ। सुनिए ज़रा जी, ये बात मैंने बहुत पहले कह दी थी, अब आपने सुन ली है कि क्या कहा था मैंने और फिर क्या हुआ है। अब वो सारा आपको तफसील से बताते हैं। सोशल मीडिया पर जारी बयान में अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने का कहना है कि मुझे बताते हुए खुशी हो रही है कि अमेरिका और ईरान के दरमियान गुज़श्ता 2 दिनों के दरमियान नहायत मुस्बत नतीजा खेज़ बातचीत हुई है, जिसका मकसद मशरक़ वस्ता में जारी कशीदगी का मुकम्मल और ख़त्मी हल तलाश करना है। ट्रंप का कहना था कि इन गहरे तफसीली तामीरी मुज़ाकरात को मद्देनज़र रखते हुए मैंने महकमा जंग को हदायत की है कि ईरान के बिजली घर और तवानाई के बुनियादी ढांचों के ख़िलाफ़ किसी भी फ़ौजी कार्रवाई को 5 दिन के लिए मौखर कर दिया जाए। अमरीकी सदर का कहना था कि यह फ़ैसला जारी मुलाकातों और बातचीत की कामयाबी से मशरूत होगा। इनका मज़ीद कहना था कि ईरानी हकाम से ये मुज़ाकरात पूरे हफ्ते जारी रहेंगे। ट्रंप ने आबनाए हरमज़ 48 घंटों में खोलने की धमकी दी थी। ट्रंप ने कहा था कि 48 घंटों में आबनाए हरमज़ ना खोली गई तो पावर प्लांट्स पर हमले करेंगे। ट्रंप की ईरान को आबनाए हरमज़ खोलने की 48 घंटे की डेडलाइन आज ख़त्म हो रही थी। अब ट्रंप कह रहा है कि जंग जल्द ख़त्म होगी। अब दरअसल पेशरफ्त की तरफ आते हैं। अमरीकी अखबार ने इंकशाफ किया है कि ट्रंप के इस बड़े ऐलान से कबल फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की टेलीफोन पर ट्रंप से बात हुई। फाइनेंशियल टाइम ने लिखा है कि पाकिस्तान के फ़ौजी सरबराह फील्ड मार्शल आसिम मुनीर अपने तेहरान के साथ तल्लुकात और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के साथ करीबी रवाबत को इस्तेमाल करते हुए सालसी की कोशिशों को आगे बढ़ा रहे हैं। ज़राए के मुताबिक आसिम मुनीर ने इतवार को डोनाल्ड ट्रंप से गुफ्तगू की, जबकि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने पीर के रोज़ ईरानी सदर मसूद पशकियान से बातचीत की। पाकिस्तान को अमरीका इसराइल की ईरान के ख़िलाफ़ जंग के ख़ात्मे के लिए मरकज़ी सालस के तौर पर पेश कर रहा है। मतलब कितना बड़ा आप देखें कि कभी दोहा हुआ करता था, कभी वाशिंगटन, कभी लंदन, तो कभी सिंगापुर, कभी तुर्की, कभी रियाद या कभी दुबई, जहाँ पर सालसी होती थी। लेकिन इस वक्त दुनिया की जंग, दुनिया की दूसरी बड़ी जंग, इससे पहले हिंदुस्तान और पाकिस्तान की जंग, जो कि दावा किया करता था सदर ट्रंप कि ये जंग मैंने ख़त्म करवाई है, इस खिते के करोड़ों लोगों की जानें मैंने बचाई है। तो अब शहबाज शरीफ साहब और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ये दावा कर सकते हैं कि इस खिते की एक तो करोड़ों लोगों की जो जाने जानी थी और प्लस जो इस वक्त मईशत दुनिया की बैठ गई है। अब देखें ना कि 500 रुपये लीटर, 550 रुपये लीटर पाकिस्तान में पेट्रोल हुआ है। मैं आपको अभी बता रहा हूँ कि कम से कम 60-65 सेंट यहाँ पर डीज़ल जो महंगा हुआ है, और 60-65 सेंट का मतलब यह है 200-250 यूरो, 250 रुपीज़ प्लस के हिसाब से ये पेट्रोल महंगा हुआ है। तो ये जो एक तो तबाही जो इंसानों की मौतों से होनी थी और दूसरी तबाही जो मईशत की तबाही से हो रही थी। आप सोचें स्टॉक मार्केट, मैं अभी आपको सुबह वाले वीडियो में बताया है कि दुनिया की जो एयरलाइन है उसका अरबों खरबों जो डॉलर है उसका नुकसान हो चुका है, सिर्फ इस वजह से कि एयरलाइंस दुनिया की टॉप एयरलाइन है, सिर्फ टॉप एयरलाइंस की। तो अब उसके बाद आप हिसाब लगा लें कि आगे जाके क्या होने वाला था। खैर, पाकिस्तान ख़ुद को अमेरिका और इसराइल के ख़िलाफ़ जंग के ख़ात्मे के लिए जो मरकज़ी किरदार अदा पेश कर रहा है, इसकी हम लोग पेश कोई पहले कर चुके थे। ये राब्ते ऐसे वक्त में हुए जब ट्रंप ने ईरान के पावर प्लांट्स को तबाह करने की धमकी मौखर की और तेहरान के साथ मुस्बत और नतीजा खेज़ बातचीत हुई। तुर्की जो पहले भी सालसी में शामिल था, ईरानी हकाम और ट्रंप के नुमाइंदे से राब्ते में हैं। पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार ने तुर्क हम मनसब को बाकान फ़ेदान से भी बात की है, और मिस्र के वज़ीर ख़ारजा ने भी ईरान और पाकिस्तान, वक़ूफ़ और कतर के वज़ीर ख़ारजा से भी रब्ता किया है। माहिरीन के मुताबिक ये तमाम सफारती कोशिशें इब्तदाई मराहल में हैं, किसी बड़ी पेशरफ की तवक्का नहीं है। उन्होंने कहा कि मुमकिन है ट्रंप ने खलीजी ममालिक के दबाव पर अपनी धमकी वापस ले ली हो। अच्छा, इस पर क्यों कहा जा रहा है, आगे जाके आपको बताते हैं।
ماہرین کا کہنا ہے کہ نہ امریکہ اور نہ ہی ایران اس وقت کسی سمجھوتے کے لیے تیار نظر آتے ہیں۔ روایتی طور پر امریکہ اور ایران کے درمیان ثالثی عمان اور قطر کرتے رہے ہیں، مگر حالیہ جنگ کے بعد سفارتی کوششوں میں کوئی خاص پیش رفت نہیں ہوئی۔ ذرائع کے مطابق پاکستانی حکام پس پردہ ایران اور امریکی نمائندوں کے درمیان پیغامات جو ہیں وہ ایکسچینج کرواتے رہے ہیں۔ شہباز شریف جنگ کے آغاز سے اب تک کئی بار ایرانی صدر سے بات کر چکے ہیں۔ پاکستان نے کہا کہ وہ امن کے قیام کے لیے تعمیری کردار ادا کرنا چاہتے ہیں۔ ایک سفارتکار کے مطابق پاکستان اس وقت ثالثی کی قیادت کر رہا ہے۔ پاکستان ان چند ممالک میں شامل ہے جہاں امریکی اڈے موجود نہیں۔ ایران نے بھی اسے نشانہ بنایا ہے، جس کی وجہ سے اسے غیر جانبدار سمجھا جا رہا ہے۔ پاکستان نے اسلام آباد کو ممکنہ طور پر مذاکراتی مقام کے طور پر پیش کر دیا۔ اب مجھے ذرا یہ بتائیں کہ یہ پیش رفت ہوئی کیسے ہے، پیش رفت ہوئی کیوں ہے؟ اس کی بڑی سادی سی وجہ ہے کہ جب امریکہ نے یہ اعلان کیا کہ وہ انرجی جو مقامات ہیں جہاں سے بجلی بن رہی ہے اور صاف پانی جو ہے ایران پر حملہ کرے گا اگر اس نے 48 گھنٹے میں آبنائے ہرمز نہ کھولی، تو ایران نے اس کے مقابلے میں کیا کہا کہ جو امریکی ہیں، اسرائیل ہے اور امریکہ کے جو اتحادی ہیں، جو اس کے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں، جس کو 4000 کلومیٹر نہیں صرف 400 کلومیٹر کے فاصلے پر بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے بھی انرجی کے وہ تمام کے تمام جگہ جو ہیں وہ تباہ کی جائیں گی۔ اب سوچیں ذرا سعودی عرب کے بارے میں سوچیں، عمان کے بارے میں سوچیں، قطر کے بارے میں سوچیں، گلف کی 6-7 GCC کی ریاستوں کے بارے میں سوچیں۔ صاف پانی اپنے ذہن میں لائیں اور پھر اس کے بعد آپ اپنے ذہن میں لائیں کہ بجلی بند ہے تو وہ جو سینکڑوں لمبی فلیٹس ہیں، عمارتیں ہیں، جو پہاڑوں کا ایک شہر ہے، وہاں پہ اگر بجلی نہیں ہوگی تو وہ انسان زندہ کیسے رہیں گے؟ جہاں باہر 30 ٹمپریچر ہوگا، 35 40 60 ٹمپریچر ہوگا اور اندر بجلی نہیں ہوگی، تو وہ جو دھمکی ہے نا ایران کی، اس نے مجبور کر دیا کہ امریکہ جو ہے وہ اس وقت مذاکرات کی ٹیبل پہ بیٹھ چکا ہے۔ جیسا میں آپ کو بتا چکا تھا کہ ہم تو پہلے دن سے کہہ رہے تھے کہ یہ ہو ہی نہیں سکتا، کہ پاکستان جو ہے یہ کردار جو کر رہا ہے اس کردار کے نتیجے میں اللہ جو ہے وہ اس جنگ کو روکنے میں نہ کرے۔ فیلڈ مارشل سید آفت منیر اور شہباز شریف صاحب پہلے دن سے ہی اس پہ اپنی نظر رکھے ہوئے تھے، سعودی عرب کے ساتھ، ایران کے ساتھ، امریکہ کے ساتھ۔ آپ یہ دیکھیں کہ یہ 3 بڑے فریق تھے، ایون کہ UAE جن کے ساتھ مسلسل رابطے میں تھے، جن کے ساتھ مل کر وہ اس مسئلے کا حل نکالنے کی کوشش کر رہے تھے۔ سعودی عرب پر کوئی بڑا حملہ نہیں ہوا، اس کے باوجود کہ سعودی عرب میں امریکی فوجیوں کی ایک بڑی تعداد ہے، وجہ پاکستان تھا۔ اب اگر امریکہ ٹیبل پہ آ کے بیٹھ گیا تو اس کی بھی وجہ جو ہے وہ پاکستان ہے۔ وزیر پنجاب مریم نواز شریف نے صوبے بھر میں پھلوں، سبزیوں اور اشیاء ضرورت کی ترقی کی کم ترین قیمتیں برقرار رکھنے کے کامیاب اقدام پر اپنی ٹیم کو خراج تحسین پیش کیا۔ رمضان المبارک کے دوران سہولت بازاروں میں غیر معمولی رش دیکھنے کو آیا، جہاں لاکھوں شہریوں نے 3 کروڑ 59 لاکھ کلو گرام سے زائد خورد و نوش اوپن مارکیٹ کے مقابلے میں 40% کم قیمتوں پر خریدی۔ اس اقدام کے نتیجے میں عوام نے مجموعی طور پر اربوں روپے کی بچت، جبکہ آٹے کی قیمتوں میں بھی نمایاں کمی دیکھنے میں آئی اور صارفین کو DC ریٹ کے ساتھ مزید رعایت کا فائدہ ملا۔ پنجاب سہولت بازار اتھارٹی کے تحت 80 سہولت بازار قائم کیے گئے، جن میں مستقل موبائل عارضی بازار شامل تھے، جہاں 4 کروڑ سے زائد افراد نے خریداری کی۔ اس کے علاوہ پہلی بار ڈیجیٹل ہوم ڈیلیوری سسٹم متعارف کروایا، جس کے ذریعے 37,000 سے زائد آرڈر مکمل کیے گئے، شہریوں کو مفت ڈیلیوری کی گئی اور مزید بچت ہوئی۔ عوامی شکایت کے فوری ازالے کے لیے براہ راست فیڈ بیک بھی متعارف کرایا گیا، جبکہ اشیاء کے معیار اور قیمتوں کی نگرانی کے لیے سخت مانیٹرنگ بھی کی گئی۔ وزیر اعلیٰ نے پنجاب سہولت بازار اتھارٹی ٹیم بالخصوص چیئرمین افضل کھوکھر کی کاوشوں کو سراہا، حکومت کو ریلیف فراہم کرنے اور قیمتوں میں استحکام برقرار رکھنے کے لیے عزم کا اظہار کیا۔ ہم اکثر سوچتے ہیں کہ یورپ میں ہم رہتے ہیں کہ جب یہاں پر کرسمس آتی ہے تو ہر چیز کی قیمت ڈاؤن ہو جاتی ہے، لیکن پاکستان میں یہ قیمت ہمیشہ اپ چلی جاتی ہے، اوپر چلی جاتی ہے۔ لیکن پہلی دفعہ ہوا ہے، آپ نے دیکھا ہے کہ پاکستان میں قیمتیں 35 سے 40% کم ہوئی ہیں، اور ان کم قیمتوں کی وجہ سے رمضان میں جو مشکلات پیش آئی ہیں وہ کم آئی ہیں۔ اور پھر اس کے علاوہ آپ لوگوں نے دیکھا کہ جیسے مریم نواز صاحبہ نے اس کا پورا ایک نیٹ ورک بنایا کہ جو لوگ نہیں خرید سکتے وہ شام کو مریم نواز کے مہمان ہوں گے، سب سے خوبصورت۔ پھر لوگوں کے گھروں میں جو رمضان نگہبان ہے اس کا جو بھی پیکج تھا وہ ان کے گھروں پر پہنچایا۔ پھر مریم کو بتائیں پروگرام تھا، بڑا خوبصورت پروگرام، لوگوں کو 10,000 روپیہ ان کے بینک میں 24 گھنٹے کے اندر ڈالا۔ تو یہ ایک پورا پیکج ہے، یہ ایک پوری ٹیم ورک ہے۔
جو کہ مریم نواز کی قیادت میں کام کر رہا تھا، میں یہاں پر مریم نواز کی پوری ٹیم کو، وہ چاہے کوئی بھی وزارت ہو، وہ سلمہ بٹ صاحبہ کا یہاں پہ ذکر نہ کیا جائے تو بہت زیادتی ہوگی۔ سلمہ بٹ صاحبہ جو ہیں وہ ہراول دستے کے طور پر ان چیزوں کو دیکھ رہی تھی، اور میرے خیال میں آپ نے دیکھا کہ وہ پنجاب کے ہر شہر میں نظر آئی آپ کو، اور پنجاب کے ہر شہر میں گھوم کر نظر آئی۔ اللہ پاک اس سہولت بنانے کے لیے عوام کے لیے مریم نواز اور ان کی ٹیم کو اس کا اجر دے، اللہ پاک ان کو سلامت رکھے۔ انشاءاللہ تعالی جنگ ختم ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔